ازال ثواب کی مناسبت سے چند اشعار جو ہم سب کو ان مشہور و معروف عالمی شہرت کے شعرا درس دیتے ہیں، ہم سب کو توجہ چاہوں گا ان الفاظ پر ملاحظہ ہوں. ایک دن خبر میں شانہ
دور رہنا قبر سے منکر نکیر آنا نہ پاس دور رہنا قبر سے منکر نکیر قبر میں مشکل کشا آنے کو ہے آج کی شب قبر میں مشکل کشا سلوات پر محمد والے محمد والے محمد فاتحہ پر محمد والے محمد سلوات یا میرے حسین حسین پکاری لا شب زہرا میرے حسین حسین تجھے لئی نون پیاسا شہید کر ڈالا ردیانہ پانی
کا خطرہ میرے حسین پکاری لا عرش پہ زہرا میرے حسین زمین کر وہ بلا میں عجب تلا تم تھا گلا جو شمر نے کاٹا میرے حسین ارے پکاری لاش پہ زہرا میرے حسین کفن بھی تو نے نہ پایا میرے حسین اگر دے وہاں بھی کام تو رو نہروں سے نہ دریا سے نہ مشکوں سے بجھے گی نہروں سے بجھے گی دوزخ کی ہر آتش انہیں اشکوں سے بجھے گی دوزخ کی ہر آتش انہیں اشکوں سے بجھے گی چلتے ہیں اس دلیر پا چاروں طرف سے تیر شمشیریں مارتا ہے تو نیزا کوئی شریر ڈوبا ہے خون میں وہ بے دست ہو گیا ہے امامت کا دستگیر دست ہو گیا ہے امامت کا دستگیر تیرے ستم سے دوسرا
زبان سے نکلا کہ آئے پیار مارا کسی نے گرز ستم فرق تشریف رکھتے ہیں ان سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ برائے کرم مسجد کے اندر تشریف لائیں. ہماری یہ خوش نصیبی ہے کہ پہلی بار سرزمین کرناٹک پر, حالانکہ ان کا تعلق ہمارے ہی وطن عزیز سے ہے, میری مراد آیت اللہ العظمیٰ سید منتظر مہدی رضوی آپ اور ہمارے لوگوں کے درمیان موجود ہیں. میں بذات خود مومنین بنگلور انجمن امامیہ جناب میر علی رضا صاحب نجفی اور اصغر حسین صاحب کی طرف سے موصوف کا خیر مقدم کرتا ہوں, اور آپ کی خدمت میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ جلوہ افروز ممبر ہو کر ہم لوگوں کو اپنے علمی معلومات سے ہمارے چھوٹے سے ذہنوں کو روشن و منور فرمائیں. میں گزارش کرتا ہوں تشریف لائیں. اوپر رکھتے ہیں موصوف. حضرات ایک مرتبہ سورہ ہم تین مرتبہ سورہ قرب اللہ کی تلاوت فرما کر کے ان مرحومین کی روح کو بخش دیں, خصوصاً علی محمد صاحب
علی رضا صاحب اور اختری بیگم. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو المعين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والمنكرين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين مولانا مولى الكونين جد الحسن والحسين عبد القاسم محمد ولا سيما على ابن عمه ووزيره ووصيه وخليفته مغلوب كل غالب غالب كل غالب مولانا علي بن عبي الله. الذين أذهب الله عنهم الرس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. صلوات سب سے پہلے کہ میں خود اس آیت کے ذیل میں کوئی گفتگو شروع کروں، اتنا ضروری سمجھتا ہوں کہ بتا دوں، چونکہ ناآشنائی لفظ سے ہونے کی وجہ سے ممکن ہے کہ غلط معنی سمجھا جائے، زیادہ غلطی سے دوچار نہ ہوں. آیت اللہ العظما مرجع تقلید کو کہتے ہیں، جس کی تقلید کی جاتی ہے مجتہد مطلق، کہ جو ہر مسئلے کا مجتہد ہوتا ہے، صاحب رسالہ اور توضیح المسائل ہوتا ہے. دادا یہ اس کی شان ہے، اور علمی اعتبار سے انتہائی درجے پر فائز ہوتا ہے. مختصر لفظوں میں یوں کہا جائے کہ وہ علم کی چوٹی پر
متمکن ہوتا ہے تو اسے آیت اللہ العظماء کہتے ہیں. اور یہ خطاب ظاہر ہے کہ یہ سارے خطابات اب صرف خطاب رہ گئے ہیں, لیکن یہ اصل حقیقت جو ہے وہ صرف و صرف معصومین علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے, یہ عام انسانوں کے لیے نہیں ہے. آیت اللہ الکبریٰ, آیت اللہ العظماء, اور یہ قرآن مجید میں بھی اللہ نے تذکرہ کیا. البتہ لفظ آیت اللہ از نظر اس کے کہ مزاح نہ سمجھیے آپ, حقیقت یہ ہے یہ خود لفظ جو ہے عظماء الگ تھا, کبریٰ الگ تھا, لیکن خود لفظ اتنا جو چھوٹا ہے آیت اللہ خالی, وہ کم ترین چیز سے لے کے اعلیٰ ترین چیز تک کے لیے ہے. قرآن مجید میں کم ترین چیز جو ہے اس کو بھی آیت اللہ کہا گیا ہے. اب یہ بات اور ہے کہ ہم اس کم ترین کو اعلیٰ ترین, ظاہر کہ مخلوقات عامہ جتنی بھی مخلوقات ہیں کائنات میں وہ سب اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق, لہذا اللہ کی نشانی ہے. آیت کے معنی نشانی کے ہیں, اللہ کی نشانی. اب کبھی نشانی جو ہے اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ اعلیٰ ہی ہو, سورج بھی نشانی ہے اور ستارہ بھی نشانی ہے, دونوں نشانیاں الگ الگ ہیں. سورج دن میں ایسا چمکتا ہے کہ کوئی آنکھ نہیں ملا پاتا, سب سے اعلیٰ آفتاب دکھائی دیتے ہیں, ان کو ہم نے اس لقب سے ملقب کر دیا اور ان کو ہم نے آیت اللہ العظماء کہہ دیا, اس لیے کہ واقعی خادم ان کے جو پردے غیب میں ہیں یہی ہیں. ایک صلوات پڑھیں محمد اللہ علیہ وسلم. تو اصل نشانی بزرگ اور بڑی نشانی اللہ کی جانب سے کائنات میں. ایک مثال آپ کو دیا کہ سورج ستاروں سے بلند تر, چاند سے بہتر, ایک بڑی نشانی. اسی طرح یکے بدیگر زمین بھی ایک نشانی ہے جو پستر ہے, اور آسمان بھی ایک نشانی ہے جو بلند تر ہے, اور پھر آسمان کے اوپر آسمان ایک نشانی ہے جو وہ اس سے بلند, اور پھر وہ اس سے بلند تر ساتواں آسمان ہے, اور جب اس سے بھی آگے نکل جائیں تو عرش ہے, اور پھر اس کے بعد کرسی ہے, پھر مقامات بالا سے بالا تر ہیں, پھر دریائے نور ہے. یہ سب نشانیاں ہیں, کچھ کو آنکھوں سے دیکھ لیتے ہیں اور کچھ کو کانوں سے سن لیتے ہیں. یہ جو خبر دے گئے ہیں جنہوں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا, جب وہ بتاتے ہیں تو پھر ہم یقین کرتے ہیں کہ انہوں نے دیکھا ہے, یہ جانتے ہیں, اور ان یقین کامل ہے کہ جن کی خبر صادقین ہیں, ایسے پاکیزہ اور ایسے میٹھے طاہر پینے کے سارے تمام تر اللہ نے انتظام کر رکھا ہے, مہیا کر رکھا ہے, شراب طہور کے نام سے یاد کیا ہے. نہ ہم نے صحیح معنوں میں شراب طہور دیکھا ہے, نہ ہم نے تسنیم دیکھا, نہ سلسبیل دیکھا, نہ کوثر دیکھا, نہ لوگوں کو دیکھا کہ کس طرح ہیں, نہ حور جانے نہ غلمان, مگر چونکہ اللہ نے بیان کیا ہے اور وہ سچا ترین ہے, لہذا ہمارا یقین ہے. اور ان اعلیٰ نشانیوں پر نہ تنہا یقین اور ایمان ہے,
بلکہ اطمینان بھی ہے، یہ ہمیں ملے گا اور یہ ہمارے لیے ہے۔ اب یہ ہے کہ ہم سے وعدہ ہے کہ دیا جائے گا، لیکن کچھ ایسی ہستیاں ہیں کہ جن سے وعدہ نہیں کر رہا کہ دیا جائے گا بلکہ ان کو دے دیا ہے، ان کی ملکیت بنا دی ہے، ہم کو امید میں ڈال دیا ہے۔ صلوات پڑھا محمد والے محمد۔ ارے جو ہم نے مقامات جنت کے اور یہ مقامات جو ہم نے آپ کو بیان کیے، یہ سب آپ کے واسطے ہم نے ایسے قرار دیا ہے کہ جزا ہے آپ کے ایک چھوٹے سے عمل کی، اور جب جزا ہو گئی تو وہ پھر ملکیت ہو گئی۔ اب آپ ہم کو اگر مزدوری دیں اور ایک عمل میں انجام دوں، کوئی کام آپ کے گھر کروں، اور جب وہ مزدوری آپ ہمیں دے دیں تو پھر جب ہمارے ہاتھ میں وہ آئی تو ہماری ملکیت، اب آپ کی ملکیت سے نکل گئی، اب وہ ہماری ملکیت ہو گئی۔ اب جب ملکیت ہو گئی تو ہم اس کے مالک ہو گئے۔ تو اللہ کہہ رہا ہے ہم عمل کی جزا میں، یہ پوری جنت اور اطراف جنت اور جو جو جنت میں ہے یہ سب تم کو عطا کر رہے ہیں جزا۔ نہذا کان لکم جزاء، یہ تو جزا میں دے رہے ہیں۔ جزا کائے میں دی جاتی ہے، عمل پر، جو عمل آپ نے انجام دیا۔ عمل کیا انجام دیا وہ آپ سب سنیں، اس لیے بھی یہ آیت پڑھ دی کہ آج کی تاریخ کی مناسبت سے، آج 25 ذی‌الحج ہے اور ذوالحجہ کی 25 تاریخ کو دن ہے، اور اس کی تمام تر اللہ کی جانب سے نعمتیں جو آج نازل ہوئی ہے، یہ نعمت اس طرح کی ہے کہ اس نعمت سے روز ٹپک رہا ہے۔ قرآن جو ہے جب کوئی سبب واقع ہو تو پھر پیغمبر کو حکم ہوتا ہے کہ وہ قرآن کی آیات اب سنائیے، اب بتائیے یہ سبب سے، یہ آیت اس سبب کی وجہ سے ہے۔ تو ایک طریقے کی آیت کے نزول کے ساتھ تعلیم ہے، اور یہی یعلمکم، اللہ جو ہے تم کو تعلیم دیتا ہے، تو اس طریقے سے تعلیم دے رہا ہے۔ اگر یہ سبب فراہم نہ ہو تو آیات کا نزول رہ جائے۔ آیات تو ہیں، آیات تو ایسی ہیں کہ پیغمبر کے قلب میں، ان کے دل پر اللہ نے کندہ کر دیا ہے، پیدا ہوئے ہیں تو قرآن پورا دل پہ لے کے آئے۔ ایسا نہیں ہے کہ یہاں آنے کے بعد دوسروں نے ان کے قلب کے اوپر فیضان قرآن کیا، ایسا ناممکن ہے۔ پیغمبر کو پیدا کیا تو صاحب قرآن بنا گیا، قلب جو ہے محبت وحی الہی بنا تھا، ذرا یہ دل جو ہے پیغمبر کا معمور تھا، اور یہ دل میں لے کے آئے ثبوت دینے کے لیے۔ اللہ نے ہر ایک کی اپنی اپنی پھر مقامات ہیں، اپنے اپنے پھر فضائل ہیں، ہر ایک کے سبب ہے سنانے کا۔ پیغمبر جب پیدا ہوئے تو کس کو سناتے، کون آشنا قرآن تھا، کس کو بتایا جاتا، لیکن قرآن تو یہی کہہ رہا ہے کہ الرحمن علم القرآن، پہلے اس نے قرآن پڑھایا، خلق الانسان، پھر انسان کو پیدا کیا۔ تو قرآن کا علم تو پہلے ہی سے دے دیا ہے، بعد میں پیدا کیا۔ اب یہ ہے کہ پتا کیسے چلے کہ انسان پیدائشی قرآن رکھتا ہے، اگر یہ پتا نہ چلانا چاہیں تو ہر انسان دعویٰ کرے کہ میرے سینے میں بھی قرآن تھا، اللہ نے کہا ہے پڑھا دیا ہے، دادا پہلے سے ہے۔ ہر انسان یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ قرآن میرے سینے میں ہے،
یہ میرے پاس ہے۔ گنگا جس کے پاس ہوتا ہے وہ باہر نکلتا ہے، تو اگر آپ کے پاس ہے تو آپ کے بھی زبان سے قرآن نکلنا چاہیے۔ آپ کیوں محتاج ہیں کہ جب تک قرآن ہاتھ میں نہ آئے، جب تک کہ آیات آپ آنکھوں سے نہ دیکھ لیں، جب تک کہ کوئی آپ کو نہ پڑھائے، اس وقت تک آپ پڑھ نہیں سکتے۔ اگر آپ کے پاس تھا سینے میں تو آپ کے نکلنے لگنا چاہیے، باقاعدہ آیتیں شروع ہو جائیں آپ کی زبان سے نکلنا، مگر نکل نہیں رہی ہیں، تو اس کا مطلب پھر آپ انسانوں کو نہیں پڑھایا۔ کوئی خاص انسان ہے کہ جس کے منہ سے نکلتا ہو پیدائش ہی قرآن، جس کے دہان سے آیات الہی کی تلاوت پیدا ہوتے ہی ساتھ نکلے، اسے پڑھایا۔ اب پیغمبر کو پڑھایا ہے، لیکن پیغمبر اگر نکالے بھی تو کوئی سمجھنے والا بھی تو ہو کہ آیتیں کیا ہیں، تو کس کو سنائے؟ اس لیے ظاہر نہیں کروایا، پیدا تو کر دیا، انتظام پہلے کر دیا، بعد میں ثبوت بھیج دیا، اور ثبوت ایسا بھیجا کہ جب کعبے میں پیدا ہوا پیغمبر نے ہاتھوں پہ لیا، کہا کس چیز کی تلاوت کروں، تورات پڑھوں، انجیل پڑھوں، زبور پڑھوں کہ قرآن کی تلاوت کروں؟ بقد افلح المؤمنون، صلوات اللہ محمد علیہ وسلم۔ ہر چیز کا ایک سبب ہے، تو اس وقت قرآن کی تلاوت کر کے پیغمبر بتا رہے ہیں کہ بھئی یہ آیت اللہ کی طرف سے ہے، تاکہ یہ بھی معلوم ہو جائے کہ اس آیت کا ریلیشن کیا ہے۔ یوں تو قرآن پورا سنا دے پیغمبر، پر آپ کو کیسے پتا چلے کہ ریلیشن کیا ہے؟ تو ایک دفعہ تو یہ ہے کہ بتاتے جائیں کہ اس کا ریلیشن یہ ہے، اس کا ریلیشن یہ ہے، یہ اس وجہ سے نازل ہوئی، یہ اس وجہ سے نازل ہوئی، یہ اس وجہ سے نازل ہوئی۔ تو کبھی ایسا ہے کہ سنتے سنتے مرض کو، عارضہ اور مرض ہے انسان کو، بھولنے لگتا ہے، تو اب یہ بھول جائے گا کہ یہ کب نازل ہوئی تھی۔ تو پیغمبر نے کہا اللہ نے حکمت جاری کی تاکہ یہ انسان نہ بھولے، واقعہ ہوتا جائے اور آیت نازل ہوتی جائے تاکہ بھول نہ سکے۔ تو اب جب روٹیاں دی تو سورہ دہر نازل ہو، جب انگوٹھی دی تو انما ولیکم اللہ نازل ہوا، ایک ایک طریقے سے نازل ہوتی گئی آیت، اور جب فاطمہ زہرا پیدا ہوئی تو انا آتینا نازل ہوئی۔ تو ہر آیت جو ایک واقعے کے ساتھ نازل ہو گئی۔ اب جب ہر چیز کے نزول میں اللہ نے یہ دیکھا شاید ان کو یاد رکھیں، لیکن کچھ ایسے واقعات ہیں کہ یہ ضرور بھلائیں گے، تو اس میں پھر اللہ نے ایسا انتظام کیا کہ نزول سے پہلے نبی کو بھی دھمکی دے دی، بَلِّغْ مَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ فَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ۔ اور یہ سب ایک ہی ذی‌الحجہ میں کروا دیا، انگوٹھی بھی اسی میں دلوا دی، روٹی بھی اسی میں دلوا دی، اور ہاتھوں پہ اٹھا کے من کن تو مولا بھی اسی میں بنوا دیا، صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ آیت نازل ہوئی، واقعہ ہو گیا، آیت نازل ہوئی، مسجد میں بیان کر دیا کہ بھئی یہ آیت نازل ہوئی ہے، اور اس عمل کے تحت انگوٹھی دی تو مسجد میں بیان کر دیا، اور روٹی دی تو یہ بھی آیت مسجد میں بیان کر دیا۔ اب ظاہر ہے کہ جب واقعہ ہوا تو مسجد میں تو بیان کر دیا، مسجد جو ہے جائے عبادت ہے، تو ایک بات تو یہ بھی سمجھ میں آ گیا کہ فضائل کو مسجد میں بیان کرنا یہ سیرت الہیہ اور سیرت رسالت ہے۔ بہت سے دماغ قاصر ہوتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں
مسجد تو جائے عبادت ہے، یہاں تو محراب میں نماز ہونی چاہیے، فضائل آل محمد سے کیا مطلب؟ بھئی نبی سے پوچھو، کیا تم نبی سے زیادہ جانتے ہو؟ کیا تم خدا سے بہتر سمجھتے ہو؟ اس نے مسجد ہی میں اہتمام کرایا، فضائل مسجد میں بیان کروائے، تب نبی نے کیا کیا؟ جو اللہ نے کروایا وہ کیا، اور اس کے بعد اپنی سیرتیں بھی چھوڑی، یہ آیتیں نازل ہو رہی تھیں تو نبی نے اسی مسجد میں سنایا، لوگوں کو بتایا کہ بھئی یہ آیت نازل ہوئی، یہ آیت نازل ہوئی، مسجد جائے عبادت ہے، یعنی کیا مطلب؟ ذکر خدا مسجد میں ہے۔ تو ایک بات یہ بھی سمجھ میں آ گئی کہ جب فضائل کی آیتیں نازل ہوئیں تو مسجد میں سے یہ بیان کروایا کہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ ان کا ذکر بھی ذکر خدا ہے، یہ ذکر خدا ہے۔ ذکر خدا جو ہے وہ کہاں ہونا چاہیے؟ مسجد میں ہونا چاہیے، اور کیسے ہونا چاہیے؟ مسجد میں قدم نہ رکھنا مگر طہارت کی حالت میں، شرائط بتا دیے۔ تو جب مسجد میں آنا طہارت شرط ہے تو ذکر اہل بیت میں جانا بھی طہارت شرط ہے، شرائط بتا دیے کہ جو چیز خدا کی عبادت بنتی جائے اس میں شرائط پورے کرو اور اس طریقے سے۔ لیکن اگر کوئی واقعہ ایسا ہو تھوڑا موڑا تو اب اللہ جو ہے ویسے اس کا اہتمام کرتا ہے، لیکن جس میں شک ہو اور جس میں یقین کم ہو، لوگوں کو ایمان تھوڑا ہو، تو اس کا اہتمام اس طرح سے کرتا ہے تاکہ یہ ہمیشہ کے لیے یاد رہ جائے، کبھی نہ بھولے۔ مسجد میں آئے آرام سے، آپ دیکھیں کہ ہوائیں چل رہی ہیں، کھڑکیاں باز ہیں اور سایہ بھی ہے، دھوپ نہیں ہے، تب اس کے اندر جو بتایا اور سنایا تو آیتیں کچھ سمجھ میں آئیں، اور کچھ جب نہیں آئیں تو بعد میں بھی پوچھ لیا کہ کیا کہہ رہے تھے، کیا مطلب ہے اس کا۔ قرآن کہتا ہے کہ جب پیغمبر آپ آیتیں سناتے ہیں تو کچھ لوگ ایسے ہیں ان میں سے کہ جب نکلتے ہیں تو کچھ لوگوں سے پوچھتے ہیں کہ ابھی نبی کیا کہہ رہے تھے، اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی کے بتانے کے بعد بھی کچھ ایسے تھے کہ نہ قرآن سمجھتے تھے نہ نبی کا کلام سمجھتے تھے۔ تو جو کلام نبی نہ سمجھیں گے تو ان کو پتا کیا چلے گا کہ قرآن کیا ہے اور کلام نبی کیا ہے، وہ بتا کیا پائیں گے؟ لیکن پوچھتے تھے دوسروں سے، پھر بھی ٹھیک تھے، کم سے کم پوچھ تو لیتے تھے بیچارے۔ تو ابھی فطرت کا تقاضا ہے کہ کچھ پوچھتے ہیں، کچھ بھلاتے ہیں، چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، تو اب اللہ نے اہتمام کیا کہ یہ بھلا نہ سکیں، تو یہاں مسجد میں بیان کیا ان واقعات کو۔ لیکن جس کو بھلانے پر زیادہ زور تھا تو اللہ نے اس کے لیے اہتمام زیادہ کیا، اس کا میدان میں تمہیں سناؤں گا، چلے گئے وہ پیچھے آ جائیں اور جو پیچھے رہ گئے وہ آگے آ جائیں، جب سب سمٹ جائیں تو نبی نے کہا اب سنا دو، اب بتا دو۔ اب نبی نے جب اٹھا کے پہچنوا دیا تو اب اللہ نے اپنا بھی کلام سنانا شروع کر دیا۔ ہر آیت جو ہے مدح ہے، تعریف ہے، فضیلت ہے، تو اب جب فضیلت بیان ہو رہی ہے تو نبی نے کہا من کنت مولا فہذا علی مولا، میں جس کا مولا اس کے یہ علی مولا ہیں۔ اب اس کے بعد پھر نبی نے اپنی بھی کہی، انہوں نے کہا میں جس کا مولا اس کے یہ علی مولا، اور اس کے بعد کہا کہ بارے الہ جو بھی ان کے ساتھ ہے تو بھی ان سے محبت کر، جو ان سے ولایت رکھتا ہے، جو ان کی محبت رکھتا ہے، جو ان کی اطاعت میں ہے تو بھی اس سے محبت رکھ، اور جو ان سے پھر جائے تو بھی اس سے پھر جا، اللہم والے من والا وعادے من عادا، یعنی جو ان سے دشمنی پیدا کر لے پھر تو دوست نہ بننا۔ توجہ کریں آپ، نبی کی تو دعا ہر جگہ قبول ہے نا، آپ تو مانتے ہیں کہ نبی کی دعا ٹھکرائی نہیں جا سکتی ہے، تو نبی کی دعا جب ہر جگہ قبول ہے تو جو بھی عدی سے دشمنی کرے گا نبی کی دعا قبول ہو جائے گی۔ اب جب نبی کی دعا قبول ہونے میں کوئی اختصاص تو نہیں آیا کہ اللہ کی طرف سے آیا ہو کہ یا نبی جب آپ دعا کریں گے تو صحابی کے لیے قبول کروں گا،
جب دعا کریں گے تو گھر والوں کے لیے قبول کروں گا، اور جب دعا کریں گے تو دوسروں کے لیے قبول نہیں کروں گا۔ اگر صحابی ہے تب بھی قبول کروں گا، گھر والا ہے تب بھی قبول کروں گا، اپنے لفظوں میں کہوں اگر آل ہے تب بھی قبول کروں گا، اگر صحابی ہے تب بھی قبول کروں گا، ازواج ہے تب بھی قبول کروں گا۔ اب جو بھی آ کر کے دشمنی اختیار کرے گا اللہ کی طرف سے دعا مقبول ہے، یہ یعنی اس سے اللہ نفرت کرتا ہے، اللہ دشمنی رکھتا ہے، اس سے محبت نہیں کرتا۔ اس لیے کہ نبی نے کہا ہے کہ آدھے من آدھا، جب اللہ کے نبی نے تینوں سنا دیا تب اللہ نے کہا میری بھی سن لو، الیوم اکملت لکم دینکم، میں نے آج ہی دین کو کامل کر دیا۔ کس بات پہ کامل کر دیا؟ ان کا من کن تو مولا فہذا علی مولا، علی کی مولایت پر دین کو کامل کر دیا۔ اللہم والے من والا، اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی، توجہ کریں آپ، اور ہم نے آج ہی اپنی نعمت کو تمام کر دیا۔ حضرت کہا اللہم عاد من عادا، جو دشمنی رکھے دشمنی رکھ، تو پھر اللہ نے کہا ورضیت لکم الاسلام دینا۔ تین چیز کے مقابلے میں تین ہی آیت کے الفاظ استعمال فرمائے۔ جب ولی بنایا کہا یہ مولا ہے تو اللہ نے کہا دین کامل کر دیا، اور جب کہا کہ یہ ولایت پر ان کے اگر قائم ہو جائے تو بھی ان سے محبت کرنا، تو اللہ نے کہا نعمت تمام کر دیا۔ اور جیسے ہی کہا جو دشمنی کرے تو بھی دشمنی کرنا، کہا اگر یہ دشمنی کرے گا تو میں راضی نہ ہوں گا، اگر دشمنی کرے گا تو راضی نہیں ہوں گا، لیکن اگر محبت کرے گا تو راضی ہو جاؤں گا۔ تین الفاظ تین طریقے سے اللہ نے بھی سنا دیا، کہ ابھی سے یاد رکھنا، اب بھی اگر بھلانے کا چانس ہے تو اس نے ایک اہتمام اور کر دیا۔ جتنی آیتیں قرآن میں نازل ہوئیں کسی آیت کے ساتھ ایسا نہیں کروایا، لیکن جب یہ نازل ہو گئی آیت تو اب اللہ کا حکم آیا کہ ہاتھ پر ہاتھ رکھوا کے بیعت کروا لو، تاکہ ان کو یاد ہو جائے کہ کون آیت کب نازل ہوئی تھی۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ عمل جو ہے وہ ہر ایک عمل اس پس منظر میں ہے کہ آیت نازل ہونا ہے، لہذا یہ عمل انجام پایا اور اس عمل کے تحت یہ آیت نازل ہوئی۔ اچھی بھی ہیں آیتیں، بری بھی ہیں آیتیں، ہر طرح کے عمل بھی ہیں، اچھے بھی ہیں اور برے بھی ہیں۔ تو جہاں اچھے عمل ہیں وہاں اچھی آیتیں آئیں، جہاں پر برے عمل ہیں وہاں پہ بری آیتیں آئیں۔ جیسے جیسے عمل ہوتا رہا ویسے ویسے آیتیں آئیں۔ خالی اتنی نہیں، قرآن کی فضیلت یہ ہے کہ وہ مستقبل اور آئندہ کی بھی خبر دیتا ہے۔ تو بہت سی چیزوں کو بتایا اس نے، بھائی قیامت آئے گی اس کو بھی بتایا ہے، تو یہ مستقبل کی خبر ہو گئی، آئندہ کی بات بتا دی کہ دیکھو قیامت آنے والی ہے، اس کے یہ حالات ہوں گے، پہاڑ چٹک جائیں گے، زمین پھٹ جائے گی، لوگ دھنسنے لگیں گے، بری حالتیں ہوں گی، آسمان منفطر ہوگا، یہ ساری چیزیں اپنے اس نے نشانیوں میں بیان کیا کہ بھائی یہ قیامت آنے والی ہے، کب آئے گی؟ لوگوں نے پوچھنا شروع کیا تو ابھی کہہ دیا کہ یہ بہت قریب ہے، عنقریب آنے والی ہے، ابھی تک نہیں آئی، 1400 سال ہو گئے مگر عنقریب ہے اللہ کے نزدیک۔ تو ایک بات یہ بھی معلوم ہو گیا کہ قریب تو قریب، جو بہت ہی قریب ہوتا ہے اس کو عنقریب کہتے ہیں، یہ بہت ہی قریب ہے، بہت ہی نزدیک ہے، جو بہت نزدیک ہے 1400 سال ہو گئے، بات سمجھ میں آیا نا، ابھی تک نہیں آئی، جو بہت نزدیک ہے ابھی کتنا جائے گی کچھ پتا نہیں ہے۔ تو اللہ کے یہاں قربت کا کچھ اور معنی ہے، تو اتنا تو سمجھ میں آ گیا تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ مگر کیا شک ہے آپ کو کہ نہیں آئے گی؟ بہرحال آئے گی، قیامت تو آئے کے رہے گی، اس لیے کہ اللہ جو ہے سچا ترین ہے۔ اگر آپ ایمان رکھ لیے ہیں، یقین پیدا کر لیے ہیں تو سچا ترین ہے، تو قیامت آ کے رہے گی، چاہے 2000 سال، 3000 سال،
پانچ ہزار سال کے بعد آئے، ہے قریب مگر ابھی آئی نہیں ہے، تو اس میں وحشت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اس سے آشنائی ہو گئی تو ہمیں ایک فائدہ ہو گیا، یقین میں جب یہ آ گیا کہ جو اللہ کہتا ہے وہ ہو کے رہے گا، تو اب چاہے جتنا وقت لے لے وحشت کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اب اسی طرح اگر وہ یہ کہہ دے کہ ان کو ہم رکھتے ہیں، کچھ دن کے بعد تمہارے درمیان بھیجیں گے کہ جس کو غیبت کہتے ہیں، تو اب آپ کو حیرت نہیں ہونی چاہیے کہ اتنے سال ہو گئے ابھی آئے نہیں، ہیں بھی کی نہیں ہیں۔ جب کہہ دیا کہ ہم نے انہیں مقفل کر لیا غیب میں اور بھیج کے رہیں گے، تو یقین ہونا چاہیے کہ آئیں گے۔ جتنا ہی یقین محکم ہوگا، مضبوط ہوگا اس عہد میں، اتنی بالا مقام، بلند مرتبہ۔ یرفع اللہ الذین آمنوا وأوت العلم درجات۔ اللہ جو ہے پہلے قید جو ہے ایمان کی لگائی ہے، پہلے نہیں کہہ دیا عالم، عالم کے درجات بلند کر دے گا، پہلے عالم کی کوئی حیثیت نہیں ہے اللہ کے نزدیک۔ عالم کی حیثیت اس وقت ہے جب ایمان پختہ ہو، جب تک کہ ایمان پختہ نہیں ہے عالم کی کوئی حیثیت نہیں۔ یرفع اللہ الذین آمنوا یعنی جو ایمان لے آئے، وَأُوتُوا الْعِلْمَ درجات، اور جو صاحبان علم ہیں جن کو اللہ نے علم عطا کیا ہے، اللہ کی دین سے علم ہے، ہر علم بھی نہیں ہے کہ آپ نے حاصل کر لیا تو صاحب درجہ ہو جائیں گے، یہ اللہ نے نسبت اپنے طرف دی، جو علم ہم نے عطا کیا ہے اس پر ان کے درجات بلند ہوں گے۔ تو اولین شرط ایمان ہے، تو جب تک ایمان محکم نہ ہو، ایمان مضبوط نہ ہو، یقین مسلسل نہ ہو، اس وقت تک انسان کی نہ علم کا فائدہ ہے اور نہ ہی عمل کا فائدہ ہے۔ تو سارا سرمایہ ایمان پر چرخا کرتا ہے، اگر آپ کا ایمان مستحکم ہے۔ اسی لیے ہمارے اور آپ کے ساتویں امام، امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام، جب آپ سے پوچھا گیا اس وقت جب آپ بیان فرما رہے ہیں آخر زمانہ ہوگا اور ہمیں کا قائم ہوگا اور وہ غیبت میں ہوگا، یہ نہیں معلوم ہے کہ وہ کون سا وقت ہوگا لوگوں، تو پوچھ رہے ہیں کہ مولا پھر اس زمانے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، تو آپ نے تین دفعہ فرمایا ایاک ول ایمان، بس تم اور ایمان، ایمان کو محفوظ کرنا، ڈرتے رہنا کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ کوئی ایمان تم سے چرا لے، کوئی ایمان تم سے چھین لے، کوئی یقین سے تمہیں بیگانہ کر دے۔ حالت غیبت امام میں پوچھتے ہیں لوگ کیا فریضہ ہے، ایسا نسخہ امام نے بتایا ہے کہ سب سے بڑا فریضہ تحفظ ایمان ہے، اپنا ایمان بچاؤ۔ اوزا تو قرآن کہہ ہی رہا ہے کہ اگر تم کو لگاؤ اپنے بیوی سے ہے، اپنے بچے سے ہے، اپنے اہل خاندان سے ہے، اپنے عزیزوں سے ہے، اپنے اقربا سے ہے، اور جیسے جیسے دائرہ اس کا بڑھاتے چلے جائیے، دوستوں سے ہے، احباب سے ہے، صاحب ولایت سے ہے، تو تمہیں چاہیے کہ جیسے اپنا ایمان بچا رہے ہو ویسے ہی اس کا بھی ایمان بچاؤ۔ ایسے آپ اپنا مال بچا رہے ہیں، آپ کے گھر میں کسی نے امانت رکھ دی تو اس کا مال بچا رہے ہیں، آپ اپنے بیوی کا مال بچا رہے ہیں، اپنے بچے کا مال بچا رہے ہیں، اپنے اہل خاندان کا مال بچا رہے ہیں، ایسے اپنی پراپرٹی کی حفاظت کر رہے ہیں، ایسے ہی تمام موالیان آل محمد کے ایمان کا تحفظ کرو، بچاؤ اس کو، اس کو مٹنے نہ دو۔ ان کو اگر دیکھ رہے ہو کہ کوئی حملہ کر رہا ہے تو اس سے نجات دلاؤ۔ اسی لیے امام نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے حیات عطا فرمائے جو ہمارے امر کا تحفظ کرتا ہے، لوگوں کے درمیان ہمارے امر کو زندہ کرتا ہے۔ امر اہل بیت اگر زندہ ہوگا تب ظاہر ہے کہ ساری چیزیں اسی سے ہیں۔ میں نے کلام یہیں سے شروع کیا تھا، یہ آیت سب سے بڑی یہ کیوں ہیں؟
کوئی اور چیز کیوں نہیں ہے؟ سورج تو بڑا دکھ رہا ہے آپ کو، چاند تو بلند دکھ رہا ہے آپ کو، مگر سب سے زیادہ بلند بھی یہی ہیں، سب سے زیادہ بڑے بھی یہی. کیوں؟ اس لیے کہ چاند بھی انہی کی وجہ سے ہے، سورج بھی انہی کی وجہ سے ہے، ستارہ بھی انہی کی وجہ سے ہے، آسمان بھی انہی کی وجہ سے ہے، زمین بھی انہی کی وجہ سے ہے. ہر شے کائنات کی جو خلق کی گئی ہیں وہ سب انہی کی وجہ سے ہیں. ابھی پڑھا ہوگا آپ نے کہ ہم نے نہیں بنایا زمین و آسمان کو مگر صرف تمہاری محبت میں بنایا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ محبت میں اللہ نے آل محمد کی اتنی بڑی کائنات رچا دی. اللہ اکبر. اب آپ کیا کریں گے؟ کیا اللہ سے بڑا کوئی کام کر سکتے ہیں آپ؟ کم سے کم اللہ نے اتنی تو تعلیم دے ہی دی کہ اگر آل محمد سے محبت کرو تو ایسے کام کر جاؤ جو کائنات کے لیے یادگار رہ جائے، یادگار بن جائے. اللہ نے اتنی بڑی کائنات بنائی انہی کی محبت میں، تمہارے محبت میں یہ سب ہم نے کر دیا. معلوم ہوا آج کی شب جمعہ کی اس فضیلت سے بھی ہم بالکل بیگانہ نہ رہیں، اسے بھی سمیٹتے جائیں کہ جب جمع کر دیا ان سب کو تب یہ نعمت ہے الہیہ ہے. آپ سوچیں کیا ضرورت ہے کہ کسی کو کہ کوئی پوچھے کہ یہ کون ہے؟ ارے بھائی جانتا ہے، جب روز ہی کا آدمی ہے، ہر روز کا ایسا تو نہیں ہے کہ آیت اثیر پہلے ہی دن نازل ہوئی. آپ دیکھیے تمام تواریخ و تفسیر کو جمع کیجئے اور بتائیے آپ کی آیت اثیر آخر میں نازل ہوئی یا پہلے روز نازل ہوئی؟ اولے دن تو نہیں نازل ہوئی. اولے دن سے یہ ضرور ہے کہ کبھی جھولا جھولا رہا ہے، کبھی جو ہے وہ آ کے چکیاں پیس رہا ہے، کبھی آ کے در پر بیٹھا ہوا ہے، کبھی مسائل بتا رہا ہے، کبھی مسائل لے جا رہا ہے. تو سب سے زیادہ آشنا اس سے بڑا کون ہے؟ جب خلق ہوا تو بھی انہیں کی صورت دیکھی، جب اوپر سے نیچے لایا گیا تب بھی انہیں کی صورت دیکھی، لیکن جب آج سب کو جمع کر دیا تب یہ پوچھ رہا ہے یہ کون لوگ ہیں؟ توجہ کریں، آپ جو پہلے سے پہچانتا ہے وہ آج نہیں پہچان پا رہا کہ یہ کون لوگ ہیں. تو ایک بات تو بتا دی کہ اگر سید الملائکہ بھی ہو، توجہ کریں میری بات پر، شاید کسی قابل ہو، اگر سید الملائکہ بھی ہو، اگر انوار جمع ہو جائے آل محمد کا اور یہ انوار اپنی حقیقت پہ آ جائیں تو سید الملائکہ بھی نہیں پہچان سکتا. توجہ کریں، سید الملائکہ بھی نہیں پہچان سکتا. ہم اور آپ کیا بیچتے ہیں؟ ہم اور آپ کیا ہیں؟ ہماری آپ کی کیا حیثیت ہے؟ سید الملائکہ جو بزم نور میں ہے، جو بزم روح میں ہے، وہ بھی اگر یہ اپنی حقیقت نور کو ظاہر کر دیں تو پہچان نہیں سکتا. اور کیسے پہچان سکتا ہے؟ بھئی اللہ کا کلام جھوٹا ہو جائے، رسول اللہ کا قول غلط ہو جائے. اسی لیے تو رسول نے کہا یا علی، توجہ کرا، کسی نے نہیں پہچانا تمہیں سوائے میرے. توجہ کرا، صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. میں تو سبھی آ گئے نا، چرند پرند سے لے کے انسان بشر اور یہاں سے وہاں تک ملکوت اور پھر اس کے بعد معلم الملکوت، یہ سب اس میں آ گئے نا. یہ کسی نے نہیں پہچانا تو کسی میں تو سبھی آ گئے. جبریل نہیں آئے کیا؟ سید الملائکہ نہیں آئے کیا؟ اسرائیل نہیں کیا؟ سب آ گئے. اب کائنات کی کوئی مخلوق ایسی نہیں ہے کہ اس نے پہچانا ہو، کسی نے نہیں پہچانا، مگر مرتبے کے ساتھ فرمایا سوائے میرے اور خدا کے. علی سے کہا کہ کسی نے نہیں پہچانا تمہیں، میں اس سے پہلے بھی کہا کہ کسی نے نہیں پہچانا اللہ کو سوائے میرے اور تمہارے، اور کسی نے نہیں پہچانا مجھے سوائے اللہ کے اور تمہارے، ہے نا؟ یہی مشہور ہے، سنتے رہتے ہیں، ہے نا؟ تب معلوم یہ ہو گیا کہ اللہ کے بھی پہچاننے والے دو ہی نکلے ہیں پوری کائنات میں. اب آپ پیٹتے رہیے ڈھول، یہ میں نے پہچان لیا، میں نے اس کو، اس کی معرفت میرے قلب میں آ گئی. اور کیا کہنا ان کا، ان کے دل میں معمور ہے معرفت سے. نبی کہہ رہے ہیں کسی نے پہچانا ہی نہیں سوائے میرے اور تیرے، کوئی نہیں پہچانا. معلوم ہوا کہ حقیقت خداوندی کی معرفت کسی کے پاس نہیں ہے، چاہے وہ بزم ملکوت کا ہو، چاہے وہ بزم روح کا ہو، چاہے وہ بزم مادہ کا ہو، ناسوت ہو، ذرہ برابر جو ہے اس میں شعور نہیں ہے، صرف
اللہ کا پہچاننے والا دو ہی ہے. جب دو ہی ہے تو جب مخلوقات عامہ نہیں پہچان سکتی, چاہے وہ بزم ملکوت ہو چاہے وہ بزم ناسوت ہو, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ملکوت سے بلندتر ہیں, یہ ناسوت سے بلندتر ہیں. پتہ نہیں آپ سمجھ رہے ہیں میری بات یا نہیں, سر سے تو نہیں جا رہی ہے. بھائی اس کا مطلب یہ ہے کہ ملکوت بھی نہیں پہچان رہی اور ناسوت پست پہچان رہا ہے, نہ بلند پہچان رہا ہے, نہ عالم ارواح کا کوئی پہچان رہا ہے خدا کو, اور نہ ہی عالم مادہ کا پہچان رہا ہے. اب پہچان رہا ہے صرف میں اور تو, تو اس کا مطلب میں اور تو جو ہے وہ عالم مادہ سے بھی ماورا ہے اور عالم ارواح سے بھی ماورا ہے, اس سے بھی بلندتر ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ نہ تو روح مقابلہ کر سکتی ہے اور نہ ہی مادہ کر سکتا ہے. تو جب روح و مادہ دونوں نہیں کر سکتی تو آپ بنے کس سے ہیں؟ اللہ اکبر, آپ کس سے بنے ہیں؟ آپ اسی روح و مادہ سے بنے ہیں. جب اس کا منبع نہیں مقابلہ کر سکتا تو تم میں تھوڑا آ گیا تو تم کیا مقابلہ کرو گے؟ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. تم کیسے برابر ہو جاؤ گے؟ تم کیسے مقابلے میں آ جاؤ گے؟ کوئی نہیں پہچانا. صرف معرفت اگر ہے تو میں نے کیا اور اس کے بعد تم نے, اور کسی نے نہیں پہچانا مجھے سوائے تمہارے اور اللہ کے. اب میں اپنے لفظوں میں اکثر بولتا رہتا ہوں, ظاہر کہ یہ چیزیں ایسی ہیں کہ یہ پائیدار ہیں, یہ نہیں بدل سکتی ہیں. ہمارے آپ کے الفاظ بدلتے رہیں گے, جو آئے گا اپنے لفظوں میں بات کرے گا, مگر یہ تو قول معصوم ہے, یہ قول خدا ہے, اپنی جگہ پر مستحکم ہے, یہ بدل نہیں سکتی ہے. لہٰذا یہ ویسے ہی رہے گی. کیا کسی نے نہیں پہچانا سوائے میرے اور تیرے اللہ کو, اور کسی نے نہیں پہچانا مجھے سوائے اللہ کے اور تیرے. تو اللہ کو پہچاننے والے دو, تمام کائنات کی مخلوقات میں دو, مگر کچھ بھی ہو جائے یہ بھی مخلوق, خالق نہیں ہے. علی ابن ابی طالب بھی مخلوق, اللہ بھی خلق کیا ہے ان کو, یہ بھی مخلوق, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مخلوق. یہ بات اور ہے کہ مخلوق ایسی مخلوق کہ ساری مخلوق پر ور, سب پر اعلی, سب پر افضل, سب پر حاکم, سب پر مالک, وہ الگ چیز ہے, مگر ہیں تو مخلوق. خلق کیے گئے نا, جب مخلوق ہو گئے, خلق کر دیے گئے تو مخلوق ہو گئے. خالق اور ہے, مخلوق اور ہے, تو یہ اللہ کے مخلوق. اب اگر کائنات میں یہ بھی خلق کرتے رہیں تو خالق بنیں گے, مگر ہیں بھی مخلوق. توجہ کرو میری بات پر, خالق تو بن جائیں گے مگر بنیں گے خالق, مگر ہیں مخلوق. لیکن اللہ کی وہ ذات ہے کہ خالق ہی خالق ہے, مخلوق نہیں ہے. بات سمجھ میں آ رہی نہیں آ رہی؟ خالق ہی خالق ہے, مخلوق نہیں ہے. یہ بھی خالق ہو سکتے ہیں مگر ہیں مخلوق, اس لیے خالق تو بہت سے ہو سکتے ہیں. اس لیے قرآن نے کہا تبارک اللہ احسن الخالقین, اللہ جو ہے تمام خلق کرنے والوں میں سب سے بہتر ہے, احسن ہے, سب سے اعلیٰ ہے. تو اس کا مطلب بہت سے خالق ہو جائیں گے, لیکن خالق ہونے کے باوجود مخلوق بھی ہیں. تو اب شان مخلوقیت کیا ہے؟ اپنے خالق کو پہچانے. توجہ کر رہے ہیں آپ؟ شان مخلوقیت یہ ہے کہ اپنے خالق کو پہچانے, اور یہیں پر بیلنس کی ضرورت ہے. یہ مخلوق اتنا اوچھا ہے کہ تھوڑی سی چیزوں کو پا جانے کے بعد دماغ خراب ہو جاتا ہے. اگر ایک تھوڑا منصب ہو گیا تو ہزار بدل گئے, اگر تھوڑا اور مقام بلند ہو گیا تو آپ سے باہر ہو گئے, تھوڑا اور نظام آگے چلا گیا تو ان کا دماغ اور خراب ہو گیا, اور یہاں تک کہ اس سلطنت پہ پہنچ گئے تو اپنے کو اور اونچا سمجھ گئے. معلوم ہوا مقام و مرتبہ پانے سے بیلنس رہ نہیں جاتا. اب پہچاننا یہاں پہ ہے کہ معرفت خدا ہے کہ نہیں آئے. توجہ کرو, آپ توجہ کرو, یہ تھوڑی سی تمکنت پا گیا, ایک لکڑی کے تخت پہ بیٹھ گیا, شہنشاہ اعظم بن گیا, چار محدودیت کو ہاتھ میں لے لیا اور اپنے کو بہت بڑا سمجھنے لگا, تو کبھی اللہ سے آنکھیں لڑاتا ہے, کبھی رسول اللہ سے آنکھیں لڑاتا ہے, کبھی ملک کو برا بھلا کہتا ہے, کبھی کائنات کی چیزوں پہ اعتراض کرتا ہے. اپنے آپے میں نہیں ہے,
اب یہاں سے سمجھ میں آ گیا کہ اس نے نہیں پہچانا اللہ کو. توجہ کریں, تھوڑی سی مملکت پانے کے بعد, لیکن یہاں ایسا مملکت ہے کہ اگر چاہے تو ملائکہ پہ حکومت کرے, اگر چاہے تو کائنات کو زیر اختیار میں رکھے, اگر چاہے تو ستارے کو در پہ بلائے, اگر چاہے تو چاند کے ٹکڑے کرے, اگر چاہے تو آفتاب کو پلٹائے, لیکن یہ سب کرنے کے بعد سر سجدے میں رکھ کے بتاتا ہے کہ میں مخلوق ہوں, وہ خالق ہے. صلوات پر محمد وال محمد. ایک صلوات اور پڑھیں محمد وال محمد. ظاہر ہے کہ کسی نے نہیں پہچانا آپ کو سوائے میرے اور اللہ کے, اور کسی نے نہیں پہچانا مجھے سوائے تمہارے اور اللہ کے, اور کسی نے نہیں پہچانا اللہ کو سوائے میرے اور تیرے. تو میرے اور تیرے کی یہ تفسیر تھی کہ اتنی بڑی مملکت ہاتھ میں ہے, جہاں جیسا چاہے حکومت کرے, اور جو بھی تمہارے تصور میں آئے اس کو اگر ان کے سامنے رکھو تو اس پر بھی ان کی حکومت ہے. یعنی اگر فکر ہے تو اس پر بھی حکومت ہے, اوہام ہے تو اس پر بھی حکومت ہے, مادہ ہے تو اس پر بھی حکومت ہے, روح ہے تو اس پر بھی حکومت ہے. اس لیے کہ یہ اولی الامر ہیں, ساری چیزیں ان کے تابع ہیں, سب پر حکومت ان کی ہے. کوئی چیز ایسی نہیں ہے, یہ چاہے تو آگ جلاتی نہیں ہے, اور یہ چاہے تو یہی زمین نگل لیتی ہے تو اگلتی نہیں ہے, یہ چاہے تو سمندر اپنے دامن میں رکھ لے تو کبھی دکھائی نہ دو, اور اگر یہ چاہے تو سمندر ایسا سمٹے کہ تمہارے پیر پر پانی چھو بھی نہ جائے. یہ وہ ذات ہے. کہتے ہیں تاریخ میں ہے کہ ایک یہودی بہت اپنے کو لگاتا تھا, بتائیں نا بڑا اچھا ہوتا ہے انسان, تھوڑا جانتا ہے تو تھوڑا سا جان گیا, اور نکل رہا تھا, امیر المومنین ساتھ میں تھے, سامنے دریا تھا مختصر سا یا نہر تھی کوئی, نکلنا چاہا, اس نے کچھ پڑھا اور پڑھ کر کے قدم رکھتے ہوئے پانی سے باہر چلا گیا, اور اس کے بعد پلٹ کے علی ابن ابی طالب کو دیکھا, آپ وہیں کھڑے ہیں اپنی جگہ پر کنارے, تو مسکرایا, کہا جو ہم جانتے تھے, اگر آپ بھی جانتے ہوتے تو آ جاتے. مولا نے مسکرا کے اشارہ کیا, پانی سمٹ کے جماعت بن گیا, آپ قدم رکھ کر کے ادھر آ گئے. کہا کیا ہوا؟ حیرت میں ہو گیا, ہم تو چل رہے تھے پانی بہ رہا تھا مگر ہم نکل گئے, یہ تو اشارے سے پانی کو سمٹا دیے اور قدم رکھ کے نکل گئے. حیرت میں دے کے کہا, یا علی یہ کیا کیا آپ نے؟ آپ نے فرمایا تو نے کیا کیا؟ اس نے کہا مجھے ایک اسم اعظم معلوم ہے, وہ اسم اعظم میں نے پڑھا, یہ پانی ہم کو اپنی طرف نہیں کھینچا, سطح پہ رکھ کر کے باہر کر دیا. آپ نے فرمایا اس نے اسم اعظم جانتا ہے کیا ہے؟ کہاں یہ ہے, اور اس نے اس میں اعظم بتایا عبرانی میں. مولا نے اس کا عربی میں ترجمہ کر کے کہا کہ نہ سمجھ گیا یہ اس میں اعظم کیا ہے, اس کا معنی ہے علی, اور وہ ذات میں ہوں. تو اعلیٰ چیز نہیں ہے, ادنا چیز ہے. اور بتایا نا اوچھا تھا, تھوڑا سا جان گیا تو ہنس لیا, اور اتنا سب جاننے کے بعد بھی, بلکہ خود ہی وہ ہے, مگر پھر بھی مسکرایا نہیں, مسکرایا نہیں. یہ تمکنت قدرت اس نے دی ہے, یہ قدرت جس نے دی ہے وہ لے بھی سکتا ہے, اسی کا تو امتحان لیا ہے, اسی امتحان میں کامیاب ہوئے تب یہ سب دیا ہے, ورنہ ہم کو آپ کو بھی دے دیا ہوتا. لیکن ضمیر جان رہا ہے کہ ہماری حیثیت کیا, اوقات کیا ہے. تو آپ دیکھیں کہ ساری قدرتیں ید قدرت میں, اور اس کے باوجود اپنے کو مخلوق سمجھنا اور خالق کے سامنے سر جھکانا, اس کے لیے باادب ہونا,
یہاں تک کہ ایسے آنا کہ اس سے بڑا بادشاہ کوئی نہیں. معلوم ہے ساری کائنات پر ان کی حکومت اور ان کے اوپر اس کی حکومت. توجہ کریں آپ, اس کی حکومت کا قیام ان چرند و پرند پہ نہیں ہے, اس سے کہ ان سے ادنا بھی اس پہ حکومت کر لے رہے ہیں. اصل حکومت اللہ کی اولی الامر کے اوپر ہے, ساری کائنات پر حکومت ان کی ہے اور ان کے اوپر حکومت اس کی ہے. نہ اس کو حاکم مطلق جانتے ہیں, ورنہ اس پر تو جہاں چاہیں. کہتے ہیں کہ چاہنے والے موالی جو چاہتے ہیں علی ابن ابی طالب کو, وہ اسی فکر میں نہیں ہوتے ہیں کہ ہم صرف چاہ رہے ہیں سب ہو جائے گا, اس فکر میں بھی رہتے ہیں کہ صحیح کرتے ہیں کہ عمل ہم سے بہتر سرزد ہو, تاکہ کل کے ہم جب ان کی بارگاہ میں جائیں سامنے کھڑے ہوں اور اللہ کی بارگاہ میں ہوں تو ان کا سر ہماری وجہ سے نیچے نہ ہونے پائے. یہ بہت بڑی چیز ہے. آپ حشر میں جائیں اللہ کی بارگاہ میں تو کم سے کم اللہ ملائکہ سے اشارے میں کہہ سکے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ان کے والے ہیں, نہ اسے کہہ سکے کہ یہ ان کے ہیں. لہذا ایسا بنے ہم, یہ فکر ہونی چاہیے, عمل ایسا ہونا چاہیے. اور تاریخ پورا ایسے جو واقعی چاہنے والے علی کے ہیں. گناہ گاری جو ہے یہ ہمارا خمیر ہے, یہ پتا ہے نا آپ کو, ہمارے پیدائش اور خمیر میں اللہ نے گناہ گاری رکھی ہے. یہ نہ سمجھیے کہ معصوم مطلق بنایا. وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْحَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, یعنی ہر چیز اس نفس میں ہے, اچھائی بھی اور برائی بھی. وہ پھر اس کے بعد بیلنس کرنے کو بھی بتا دیا ہے. تو وہ ہمارا خمیر ہے, نافرمانی ہو جاتی ہے, وہ اس کے راستے بتا دیے, توبہ بھی ہے, استغفار بھی ہے, آئندہ گناہ پہ اصرار نہ ہو اور ایسا بن جاؤ کہ کل کی یہ کہا جا سکے کہ یہ وہی ہے. اور اگر پاک کرنے کا طریقہ آپ کو مل جائے تو نفس کو طاہر بناؤ, پاکیزہ بناؤ, ان کے بزم میں لے آؤ تاکہ وہ تمہارے لیے شفیع ہو جائیں گزشتہ گناہوں کے. ذات آج شفیع بن جائیں. ایک مرنے والا مرحوم دنیا سے جاتا ہے تو ظاہر ہے کہ معصوم تو نہیں ہے, گنہگار ہے, مگر اگر توبہ کر لے, استغفار کر لے, پاکیزہ ہو جائے تو اسی کائنات سے جب اٹھتا ہے, اور علی کا چاہنے والا پاکیزہ ہو کے اٹھتا ہے, جب وہ اٹھتا ہے پھر مقام وہاں, گزشتہ گناہوں کی ضمانت ان کے ہاتھوں. ایسے ہی چاہنے والا عمار یاسر مدینۃ المعاجز میں یہ ہے. عمار یاسر بیان کرتے کہ کوفے میں ایک شخص تھا اسود کحل, آیا اور مولا کی بارگاہ میں کہا کہ یا علی میں آپ کا چاہنے والا ہوں, گنہگار, خطائیں ہوں, گناہ سرزد ہوا, لیکن میں بہتر یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ کے عذاب سے فرار کروں, اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ مجھے پاک کر دیں. اگر آپ پاک کر دیں تو مجھے وہاں عذاب نہیں ہوگا. آپ نے فرمایا ٹھیک ہے, تو جانتا ہے کون سا گناہ کیا ہے؟ اس نے کہا آپ ہم سے بہتر جانتے ہیں. مولا نے مسکرا کے کہا تیرے گناہ کی سزا تین ہے. اب نہیں پوچھا کہ کیا کیا, سمجھ میں آیا؟ نہیں پوچھا کہ کیا کیا. کیوں؟ اس لیے کہ ہر چیز پر قدرت ہے تو ہر چیز کا علم بھی ہے, سب جانتا ہے, سب چیز پر قادر بھی ہے. نہ نہیں پوچھا کیا کیا, مگر سزا بتائی. یہ تین ہے, یا تو میں اپنی ذوالفقار سے قتل کر دوں, اور یا یہ دیوار گرا دوں تیرے اوپر, اور یا جلتے ہوئے شولوں کے درمیان تجھے رکھ کے جلا دوں. تین کے علاوہ کچھ نہیں, انتخاب تجھے ہے. اس کا یا علی تلوار سے تو اور بھی کٹے مرے, اور یہ کوئی بڑی چیز نظر نہیں آتی. دیوار کا گرنا روز ہوتا ہے, بہت سے لوگ فنا ہوتے ہیں, ہمیں اس میں کچھ ذائقہ نظر نہیں آیا. سب سے سخت ترین عذاب آگ میں جلنا ہے. اگر یہاں جل لوں تو وہاں کے آگ سے بچ جاؤں گا. یا علی مجھے آپ پاک کر دیجئے, میں جلنے کو تیار ہوں. مولا نے کہا ٹھیک ہے جا, اب کل آنا اور صبح میں آنا, جا کے وصیت کر دے اپنے گھر والوں کو. دیکھیے مولا اگر چاہتے
تو یہ بھی کہہ دیتے کہ اس کو گرفتار کر لو، اس کے ہاتھوں میں رسیاں باندھو، اس کو اب جانے نہ دینا، اس لیے کہ گناہ کا بھی اقرار کر لیا، سزا پہ بھی تیار ہو گیا۔ لیکن مولا نے کیا کیا؟ کہا جا گھر، وصیت کر، کل آنا۔ تو یہ بھی بتا دیا کہ دین میں جبر نہیں ہے، صرف اختیار ہے۔ توجہ کریں آپ، اور عقل پر تمہارے چھوڑ دیا کہ تم اچھا چاہو تو یہ لے لو، برا چاہے تو ظاہر ہے کہ نہیں آتا اگر، اور چھوڑ دیا گیا نہیں آتا پلٹ کر کے، تو آزاد تو وہاں بری نہیں ہوگا نا، وہاں تو دینا ہی دینا ہے۔ یہ تو چاہ رہا یہاں ہلکا لے لوں تاکہ وہاں سے بچ جاؤں۔ توجہ کر رہے ہیں آپ، تو عقل کا تقاضا تو یہی کہ آ جائے۔ رات دوسرے دن نماز صبح کے بعد آ گیا، جیسے ہی آیا آپ نے عمار سے کہا، اعلان کیا کہ تمام کوفے میں اعلان کر دو کہ آج علی اپنے چاہنے والے پر کیسے سزا دیتا ہے اور کیسے عذاب کرتا ہے، چاہنے والے کو سزا کیسے دیتا ہے، سب جمع ہو جائیں۔ اور عمار، ہزار لکڑیاں جمع کرو۔ ہزار لکڑیوں کے شعلہ تیار ہوا، جب تیار ہوا تو اس کی طرف دیکھا اور مجمع ٹھاٹے مار کے دیکھ رہا ہے۔ علی نے کہا جا تو اس آگ میں چلا جا، اس نے ایک مرتبہ آگ کی طرف دیکھا، ہے تو بشر نہ، لرزا دل، لیکن دوسری طرف علی کو دیکھا، قدم پر گر پڑا اور چوما قدم کو اور چوم کے آگ میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر مولا خاموش کھڑے رہے، ایک صحابی بڑھ کے کہا یا علی، شعلہ بہت تیز تھا، اب تو اس کی ہڈیاں بھی راکھ ہو گئی ہوں گی، کم سے کم نکال لیجئے۔ آپ نے اس کو دیکھا اپنی نگاہ بھر کے، اور اس کے بعد اشارہ کیا تو کیا دیکھا کہ وہ نکل رہا ہے۔ جو لباس پہنے تھا وہ لباس تک نہیں جلا اور شعلہ سے باہر آ گیا۔ توجہ کیا آپ نے، سب نے دیکھ کے حیرت کیا۔ صاحب مدینۃ المعاجز یہ لکھتے ہیں کہ ہمارے یاسر نے قدم پکڑ لیا، کہا یا علی، ساری معرفتوں کے راز بیان کرو، اس میں راز کیا ہے کہ اس کو جلتے ہوئے شعلے میں بھیجا مگر پھر یہ واپس آ گیا زندہ و سلامت، اس کے جسم سے جو چیز چھو گئی، اللہ اکبر، اس کے جسم سے جو چیز چھو گئی اسے بھی گزند نہیں پہنچا۔ تو آپ نے مسکرا کے کہا عمار، یہ تو یہاں کی آگ ہے، توجہ رکھیے، یہاں کی آگ ہے۔ انا علی ابن ابی طالب، میں علی ابن ابی طالب ہوں، جس دل میں میری محبت بیٹھ جائے اس کو وہاں کی بھی آگ نہیں جلا سکتی۔ ولایت، یہ ہے ان کی محبت، جو ان کی ولایت اور محبت سے سرشار ہو جائے اور ان کی معرفت سے لبریز ہو جائے، اپنی قوت اقتدار کے مطابق، اپنی صلاحیت عقل و فہم کے مطابق جو ان کی معرفت پیدا کر لے، بہت نہیں کافی، اس لیے کہ جتنے ہی ان کو پہچاننے کی صحیح کرو گے پہچان نہیں پاؤ گے۔ تو سب سے بڑی پہچان، کسی نے پوچھا، میں نے کہوں انہی کے الفاظ دہرا ہوں، کسی نے پوچھا مولا سب سے بڑی پہچان کیا ہے، آپ نے فرمایا اعتراف العاجز، یعنی عاجز کی معرفت نہیں کر پا رہا ہے اس کا اعتراف کر لے کہ میں معرفت سے عاجز ہوں، یہ سب سے بڑی معرفت ہے، سب سے بڑی معرفت ہے، لہذا ان کو پہچانو۔ اور یہی ذریعہ ہیں
تمہارے لیے یہاں بھی اور وہاں بھی، کسی نے نہیں پہچانا سوائے میرے اور اللہ کے، سارا اقتدار ان کا ان کے ہاتھوں میں ہے۔ اب چونکہ میری عادت یہ ہے کہ میں گھڑی بھول جاتا ہوں دیکھنا پہلے مرتبہ، اور پھر بعد میں بار بار دیکھتا ہوں لیکن یاد نہیں رہتا کہ پہلے کیا تھا، تو آدھا زیادہ نہ ہو جائے اس لیے اپنی عادت کو ریڈیوس کرتے ہوئے، بہت سے لوگ یہاں آشنا ہے میری عادت سے تو وہ جانتے ہیں، تو میں اپنی عادت کو کم کرتے ہوئے آپ کے سامنے ختم کلام کر رہا ہوں کہ اللہ تعالی نے ہم آپ کو ایسی نعمت دی ہے کہ جس نعمت کے آگے کوئی نعمت نہیں ہے، اور اسی لیے کہا اتممت علیکم نعمتی، ہم نے اپنی نعمتوں کو تم پر تمام کر دیا، ختم ہے، وقت نہیں ہے کہ میں اسے بیان کروں، یہ الگ مطلب ہے اور بڑے مطالب ہیں اس کے اندر کہ جو اللہ نے نعمت کو تمام کیا اور جس ذات پر تمام کیا، تو سوچو اس ذات کی قیمت کیا ہے۔ خود مولا نے فرمایا ہے، کسی نے پوچھا پیغمبر کے اخلاق کیا ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ پیغمبر کے اخلاق کو مجھ سے پوچھ رہا ہے کہ کیا کیا ہیں، یعنی میں گن کے بتا دوں، تو یہ بتا کہ نعمت خدا کیا کتنی ہیں۔ اس نے کہا کہ نعمت خدا شمار نہیں کر سکتا یار۔ آپ نے فرمایا جب نعمت خدا شمار نہیں کر سکتا، جسے اللہ نے کہا ہے قل ان متاع الدنیا قلیل، جسے اللہ نے تھوڑا بتایا ہے تو اسے بھی ان تعدو لا تحصو، تو اسے بھی تو جو ہے وہ تحصو ہو، تو اسے بھی تو جو ہے احصا نہیں کر سکتا، گن نہیں سکتا، شمار نہیں کر سکتا جو تھوڑا ہے۔ تو جس کو اللہ نے خلق عظیم بہت زیادہ بتایا ہے، اس کو میں کیسے گن کے بتا دوں گا؟ توجہ کی آپ نے، خلق عظیم بھی ایک نعمت ہے۔ میں جو کہنا چاہتا ہوں اس پر غور کرنا اور پھر رات بھر سوچنا کہ کیا کہہ گیا۔ یہ ایک نعمت ہے خلق عظیم، ایک نعمت ہے جو اللہ نے محمد مصطفیٰ کو دیا ہے۔ بہت سی نعمتیں ہیں، اس میں سے ایک نعمت یہ ہے خلق عظیم جو کہ عظیم ہے۔ تو سوچو یہاں ایک نعمت ملنے پہ عظیم ہو گیا، تو جس کی ذات پر تمام نعمتیں تمام کر دیں، اس کی عظمت کا اندازہ کون لگا سکتا ہے کہ کون ہے؟ صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ اس لیے فرمایا کسی نے نہیں پہچانا سوائے میرے اور اللہ کے، اور بات کو یہیں پر تمام کیے دیتا ہوں۔ ختم کلام یہ ہے، چونکہ اس کا مقطع یہی ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے کہ علی کو پہچان کوئی نہیں سکتا۔ ابھی میں نے کہا آپ سے کہ صرف اعتراف کر لو عاجزی کا، یہی کافی ہے، اس لیے کہ پہچانا ہی نہیں کسی نے سوائے میرے اور اللہ کے۔ تو اب کوئی دعوے دار نہ کھڑو کہ میں نے پہچان لیا، اپنی عقل سے جتنا پہچان لیا پہچان لیا، لیکن پہچانا نہیں، صرف یہی پہچان سکتے ہیں، تو اب جھوٹا دعویٰ ہوگا، کوئی پہچان بھی نہیں سکتا ہے۔ تو اعتراف ہے، عجز کر لو، عاجزی کا اعتراف کر لو کہ ان کے حقائق نہیں پہچان سکتے ہیں، ہم نہیں جان سکتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ نہ تو تم خدا بن سکتے ہو اور نہ تم خاتم النبیین بن سکتے ہو۔ علی کو پہچانا تو یا خدا نے پہچانا یا خاتم النبیین نے پہچانا۔ تو اگر اتنے بلند ہو جاؤ کہ الوہیت کے درجے پہ پہنچ جاؤ تبھی علی کو پہچانو گے۔ اب سمجھ میں آیا نا، یہ جو بوتے کہتے ہیں جن کی عقلیں کم ہیں، بودے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ بہت پڑھاتے ہیں، بہت اوپر لے جاتے ہیں۔ بابا کیا پڑھائیں گے؟ اب جب فضائل جانیں گے تبھی تو پڑھائیں گے، ہم تو جانتے ہی نہیں ہیں۔ یا اللہ کے برابر ہو تب ان کو پڑھا سکتے ہیں، یا نبی کے برابر ہو تب پڑھا سکتے ہیں، دونوں نصیب نہیں ہے۔ صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ ان کو نہ بڑھا سکتے ہیں نہ گھٹا سکتے ہیں، اور یہ ساری عظمتیں ان کے فضائل ہیں۔ یہ آخری لفظ
سمیٹ کر قلب پہ رکھ لیجئے، فضائل اور کرائم سے تھوڑی آشنائی ہو جاتی ہے تو ان سے لگاؤ پیدا ہوتا ہے، محبت پیدا ہوتی ہے۔ ذکر فضائل اور فضائل کے سننے پہ دل مائل ہو جاتا ہے اور ان سے محبت پیدا ہوتی ہے۔ محبت میں زیادتی کے لیے ضروری ہے یہ سب پڑھنا، یہ ساری چیزیں سننا، اس کو حفظ کرنا تاکہ محبت بیٹھ جائے دل میں، اور کام محبت آنے والی ہے، کام محبت آنے والی ہے، مگر بغیر سبب کے کوئی چیز نہیں ہوتا۔ محبت کے لیے سبب فضائل کا ذکر ہے، اور اسی لیے کہہ دیے فضائل کیا ہے، اس کا ذکر کیا ہے، ان کا عبادت ہے۔ اور خالی عبادت ایسا نہیں ہے، ہر عبادت کے کوئی خاصیتیں ہیں۔ کہا نا کہ جو نماز پڑھتا ہے، نماز پڑھ کر کے پانچوں وقت جب وہ مصلی سے اٹھتا ہے تو ایسے ہو جاتا ہے کہ جیسے تمام گندگیوں کو ابھی نہر میں دھو کے آ گیا ہے، ایسے ہو جاتا ہے کہ جیسے ابھی اپنے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ یعنی کیا مطلب؟ یعنی نماز پڑھی تو جتنے گناہ کیے تھے وہ مٹ گئے۔ تو ایک بات معلوم ہو گئی کہ نماز کیا ہے، ان الصلاۃ، یہ نماز جو ہے تنان فشاء والمنکر۔ اور نماز پوچھا ہے کیا تو قرآن نے جواب دیا، یہ جو ہے نسلاۃ ذکری، یہ نماز جو ہے میرا ذکر ہے۔ توجہ کیا آپ نے، ذکر خدا سب سے بڑا نماز ہے، اور اس کی خاصیت کیا ہے، گناہ کا دھلنا۔ نہیں بات سمجھ میں آئی؟ تو ایک بات تو واضح ہو گئی کہ ذکر خدا کی خاصیت یہ ہے کہ جب ذکر ہو تو گناہ دھلنے لگتے ہیں۔ بات سمجھ میں آئی نا؟ اب اس لیے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس نے بھی ایک فضیلت کا ذکر کیا علی کے، توجہ کریں آپ، تمام فضائلوں میں سے ایک فضیلت کا ذکر کیا تو اللہ اس کے تمام گزشتہ اور آئندہ گناہوں کو مٹا دے گا۔ ذکر کا خاصہ ہے گناہ کا مٹانا۔ اب علی کے ذکر سے گناہ جب مٹنے لگے تو اللہ نے کہا چونکہ میرے ذکر کی خاصیت یہ ہے تو اب یہ اس کا ذکر نہیں ہے، میرا ذکر ہے۔ صلوات پڑھو محمد و آل محمد۔ صرف اور صرف جو ہے اس کا ذکر ہے، اس کا ذکر جو ہے وہ میرا ذکر ہے، اور میرا ذکر جو ہے وہ اس کا ذکر ہے۔ اس کا ذکر کرو گے میرا ذکر بن جائے گا، اور میرا ذکر بھی ڈھونڈ رہے ہو تو یہی ذات ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اپنے آپ کو ہماری ذات میں مستحلق کر دیا، فنا کر دیا، اپنی ذات کو ختم کر دیا، اور ایسا بھی مقدر اللہ نے بنایا کہ آخری وقت بھی دنیا سے گیا تو اسی حالت میں یہ ذکر خدا کر رہا ہے۔ تبھی تو فرق محترم پر ضربت لگ، اور ایسا کہ کائنات میں کوئی مثال نہیں ہے۔ مگر ایک جملے نے یہ بتایا کہ کامیاب ترین زندگی یہ مرحومین جو ہیں، یہ چاہنے والے ہیں، ان کو ان سے فیض ملے گا اور ان کے تمام تر مشکلات حل ہوں گی انہی کی ذاتوں سے۔ یہی وہ ذات ہیں کہ جنہوں نے ہر مصیبت برداشت کی۔ فضائل اس لیے ہے اور مصیبتیں اس لیے ہیں کہ یہ مصیبتیں تمہارے جگر کا مرہم بنے۔ تمہارے پہ جو مصیبت پڑتی ہے تو اس کو بھی یہ برداشت کر کے بتا دیں کہ ہم سے بڑی مصیبت تمہارے پاس نہیں ہے۔ اب اس سے بڑی مصیبت کیا ہوگی سوچ نہیں سکتے ہو۔ حسب عادت یہ ابھی مرثیہ پڑھ رہے تھے، مرثیہ میں دو ذاتوں کا تذکرہ کیا انہوں نے۔ سب سے پہلا جو داخل ہوا سنا وہ امام حسین علیہ السلام کا مرثیہ تھا۔ میں کیا عرض کروں آپ کے سامنے، اس سے بڑی مصیبت کوئی نہیں ہے کائنات میں۔ دیکھیے اپنی معرفت کے اعتبار سے آج بھی ذکر آتا ہے تو آپ رونے لگتے ہیں، آپ کے دل بھر آتے ہیں، قلب محزون ہو جاتا ہے۔ تو آپ سوچیں آپ نے دیکھا نہیں ہے حسین کو، آپ جانتے نہیں ہیں حسین کو، اس طرح آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے، لیکن یہ سوچو کہ جس نے جھولا جھلایا ہے اس نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔
جب اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے تو وہ اگر حسین کو اس حالت میں دیکھے گا تو اس کی کیا حالت ہوگی؟ روایت کہتی ہے کہ جب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے سینے پہ ظالم نے قدم رکھنا چاہا تو ایک مرتبہ جبریل نے منہ موڑ کے اللہ کی طرف فریاد کیا، آواز دیا الہی حاضر حسین، یہ وہ حسین ہے کہ جس کا جھولا میں نے جھلایا ہے، بہرحال اب اسے دیکھا نہیں جا رہا۔ اللہ اکبر، کشف حجاب کیا اللہ نے اور کہا اس کا مقام تجھے دکھاؤں گا، لیکن ابھی حسین مقام امتحان میں ہے۔ عزیزان گرامی، میں ختم کر رہا ہوں، یہ دو مرثیوں کو ملائے دے رہا ہوں اور دوسرا آخری مرثیہ جناب عباس کا پڑھا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ عباس کو کس نے یاد کیا ہے؟ عزیزو، ہر ایک نے یاد کیا ہے۔ جب سید الساجدین کے تازیانے پڑھے تو کہا اے چچا آئیے آئیے چچا بچائیے۔ عزیزو، جب سکینہ کے تماچے لگے تو پکارا چچا، جب زینب کی رضا چھینی تو پکارا بار۔ ارے حد یہ ہے کہ جب ظالم نے خنجر رکھ دیا فنظر یمینا و شمالا پکارا بار، ارے دوڑا بھائی دباؤ رہا، جزاکم ربکم غیر الجزا۔ عزیزو، سوائے غم حسین کے کسی غم میں خدا نہ رلائے، آپ کی آواز کا بلند ہونا کافی ہے۔ عزیزان گرامی، ختم کر دیا، یہ مصائب جب عباس کے پڑھتے ہیں، یہ عجیب و غریب مرثیہ پڑھ رہے تھے، ایام نہیں ہیں، دن نہیں ہیں، مگر کیا کریں، شب جمعہ تو ہے۔ سید النساء العالمین خوش ہوں گی، ان کا بھی لال ہے عباس۔ عزیزو، شب جمعہ کی مناسبت تو ہے، ایام نہیں ہے، آٹھ محرم نہیں ہے، لیکن یہ مصائب میں پڑھ رہے تھے کہ آپ کی کیا حالت تھی۔ جناب عباس کو اپنی طاقت پر بڑا ناز تھا، یقیناً ناز تھا، ان سے بڑا شجاع کوئی نہیں تھا، لیکن عزیزو، جب بازو قلم ہو گئے اور چاروں طرف سے تیر چلنے لگے تو کچھ تیر آنکھوں میں لگ گئے، کچھ تیر اس آنکھ میں لگ گئے، آنکھ بستہ ہو گئی۔ ایک ظالم آگے بڑھا، کہا عباس تم کو اپنے اوپر بڑا ناز تھا، اب تو ہاتھ نہیں ہے، بولو کیا کرو گے؟ اس نے جب گرز مارا تو میرا آقا ڈگمگایا۔ عزیزو، اتنا ہی سن لو، ام البنین کو یہ دل میں تیر چبھتے رہے کہ میں نے سنا ہے کہ میرے عباس کے ہاتھ نہیں تھے۔ لوگوں بتاؤ، جب گھوڑے سے کوئی گرتا ہے تو اپنے ہاتھ ٹیک دیتا ہے، ارے میرا عباس جب گرا آنکھوں کے تیر ادھر کے ادھر ہو گئے۔ حسین نے کمر پکڑا، آواز دیا لان نے کسر زہری، اے عباس بھائی کو دگا دے گئے، جزاکم ربکم خیر الجزا۔ عزیزو، یہ آخری فقرہ سن لو، حسین ابن علی کے اس بھائی کی شہادت پر زینب کا کیا حال ہوا۔ لکھا یہ ہے کہ بعد از رہائی جب مدینہ پہنچی زینب تو اس حالت میں تھی کہ سر کے بال سفید ہو گئے تھے اور کمر جھک گئی تھی۔ زینب اپنے نانا کی قبر پر فریاد کیا، آواز دیا نانا بڑے ستائے گئے۔ مختصر یہ ہے کہ تین دن کا بھوکا پیاسا بھائی ذبح کر دیا گیا، اے نانا، پھر ہم گلی گلی کوچے کوچے پھرائے گئے، یہ پشت پر اب جگہ نہیں رہ گئی کہ بتاؤں کہ تازیانے کتنے لگے ہیں۔ اگر نامحرم کا مجمع نہ ہوتا تو میں کھول کے دکھاتی کہ کتنے تازیانے پڑے ہیں۔ جب رو کے بیوی چلنے لگی تو میری طرف متوجہ رہنا، عزیزو آج بھی جا کے دیکھ لو، ادھر نبی کی مزار ہے، مسجد نبوی ہے، ادھر جو ہے جنت البقیع ہے، بیچ میں محلہ بنی ہاشم ہے۔ زینب نکلی اپنے ماں کو پرسا دینے کے لیے، جب تیز تیز چلنے لگی تو ایک مرتبہ محلہ بنی ہاشم میں ایک در پر کھڑی بیوی انتظار میں دیکھا کہ کوئی بیوی جھکی جا رہی ہے، پکارا آپ کون ہیں، ٹھہر جائیے۔ زینب رک گئی اور نگاہ بھر کے دیکھا، اور دیکھنے کے بعد کہا اماں آپ نے نہیں پہچانا، ارے میں زینب ہوں، جزاکم ربکم خیر الجزا۔ کہا ماں آپ نے نہیں پہچانا، میں زینب ہوں۔ ام البنین نے سر اٹھا کے کہا شہزادی یہ آپ کا عالم کیا ہے، سر کے بال سفید، ارے کمر جھکی ہے، یہ آپ کو ہوا کیا ہے؟ زینب نے ایک مرتبہ کہا بی نہ پوچھئے، عباس کی شہادت نے کمر توڑ دیا، سکینہ کی فریاد نے سر کے بال سفید کر دیے،
بھائی یہ پوچھنا تھا، آپ نے کہا ہے شہزادی یہ بتاؤ میرے آقا حسین کا حال کیا تھا، کہا نہ پوچھئے، تین دن کے پیاسے ظالم سینے پہ چڑھا ہوا خنجر چلا رہا تھا، میرا ماں جایا ادھر ادھر دیکھ رہی تھی، اما میں کچھ کر نہ سکی، ارے بھائی عجیبا ہو گیا، بھائی یہ سنتے ہی کہا عباس کدھر تھے، اگر کوتاہی کی دودھ نہ بخشوں گی، اور یہ کہہ کے نجب کر رک گیا، کہا سنتے ہو، بھائی ایک مرتبہ ہاتھ رکھ دیا، کہا ارے اما عباس کے شانے قلم ہو گئے، جزاکم ربکم خیر الجزا، عزیزو لکھا ہے کہ ماں بیٹی میں بہن فریاد ہوتا رہا، اس کے بعد ایک مرتبہ زینب جھکی اور جو تبرکات ادا لائی تھی اس کے گٹھرے کو کھولا اور ایک زرہ عباس کے نکالی، اور نکالنے میں عرض کہا اماں عباس کی ایک امانت لائی ہوں، سید ابن طاؤس لکھتے ہیں کہ یہ امانت زرہ جیسے ہی ام البنین کے ہاتھ میں دیا اور بی بی نے اٹھا کے اپنے رخ کی طرف لائیں، جیسے ہی مشام کی طرف لائیں عباس کے خون کی خوشبو پہنچی، بس عزیزو دو جملے اور ختم کر دیا، عباس کے خون کی خوشبو، کون سے خون، 14 مہینے خشک خون، 14 مہینے کے بعد قافلہ لوٹا، 14 مہینے کا خوش خون زرہ میں جو تھا، جو عباس کی خوشبو آئی تو سید ابن طاؤس لکھتے کہ ہاتھ سے زرہ گر گئی اور ام البنین زمین پہ غش کھا کے گر گئی، ارے زینب نے ہوش دلایا، عزیزو ختم کیا، میں اتنا پوچھوں اے ام البنین معاف کرنا، ارے 14 مہینے کے بعد بیٹے کے خون کی خوشبو برداشت نہ کر سکی، ارے غش میں چلی گئی، ذرا زینب کے کلیجے سے پوچھ، بھائی ذبح ہو رہا ہے، بہن کبھی ٹلے پہ ہے کبھی خیمے میں ہے، آواز دے رہی ہے اے زین العابدین اٹھو، الا قتل الحسین بکربلا، سیعلم الذین ظلموا، اللهم انی اسالک بحق فاطمہ وعبیہا وبالحا وبنی وسر المستودع فیہا ان تصلی علی محمد و آل محمد، بار الہا تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کے معبود، گناہان کبیرہ و صغیرہ عفو فرما، نیک اعمال کی توفیق عنایت فرما، تمام دنیا میں جہاں جہاں بھی محبان آل محمد ان کو حفظ امان میں رکھ، روضہ مقدس کی حفاظت فرما، تمام حاضرین جلسہ جو ان کی دلی مرادوں کو برلا، بار الہا اس عبادت کو قبول فرما، بار الہا تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا معبود، دنیا میں امن و چین قائم کر، بار الہا ظلم کا خاتمہ فرما، عدل کا قیام فرما، مولا ہمارے ولی نعمت حضرت حجت علیہ السلام کو ظہور جلد از جلد فرما، ان کے اصحاب و انصار میں شمار فرما، تمام علماء اعلام کا سایہ ہمارے سروں پر محفوظ رکھ، اللہم تقبل منی الدعاء بحق محمد و آلہ الطاہرین.